نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم demonstrative pronouns دیکھیں گے، یعنی اسم اشارہ. تو آج ہم demonstrative pronouns لیں گے. demonstrative pronouns یعنی اسم اشارہ، ٹھیک ہے؟ اشارہ یعنی یہ، وہ، this، that، اس طرح. خرید کے لیے اور دور کے لیے آتا ہے. خرید کے لیے اگر ایک سنگولر ہے تو جیسے آپ بورڈ پر دیکھ سکتے ہیں ہاضا، ہاضا یعنی دس، ٹھیک ہے؟ اگر فیمینائن جینڈر ہے تو ہاضی ہی، جیسے ہاضا کتاب، ہاضی ہی، آپ الجنہ کہہ سکتے ہیں، سیارہ کہہ سکتے ہیں، یعنی کوئی بھی چیز اگر فیمینائن ہے تو ہاضی ہی اس کے ساتھ آتا ہے، اور ماسکولائن ہے تو ہاضا، دس کے لیے. دیٹ کے لیے ذالکا، ذالکا یعنی وہ، دور کی چیز اگر کچھ ہے، ٹھیک ہے؟ اگر دور کی چیز، اس اشارہ بعید کے لیے ذالکا، اور دیٹ کے لیے تلکا. پلورل کے لیے دیز، یہاں پر اگر کوئی گروپ آف لوگ ہے یا گروپ آف پلورل ہے تو ماسکولائن اور فیمینائن دونوں کے لیے اولائی آئے گا، اور دور کی کوئی چیز ہے تو اولائکا آئے گا، ٹھیک ہے؟ اس کو ہم تھوڑا سا آیتوں میں دیکھتے ہیں. هذا this، هؤلاء these، ذلك that، أولئك those. ذلك الكتاب، ذلك يعني that كتاب، وہ كتاب. أولئك على هدى، وہ لوگ اوپر ہدایت کے ہیں. بهذا مثلا، ساتھ، اس بی کا مطلب ساتھ کا ہوتا ہے، جیسے ہم نے پہلے لیا تھا. بهذا ساتھ اس مثال کے. تلك تل کا امتن، کیونکہ اما یہاں پہ تا مربوطہ ہونے سے امت جو ہے فیمینائن ہے ورڈ. تل کا امتن، یہ ایک امت ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ پر یہاں پر میں کچھ چیزیں آپ لوگوں کو الذینہ اور الذی کے بارے میں بتانا چاہ رہی تھی. ہاذا، ہاؤلائی، ذالکا، اولائکا، یہ تو ڈیمونسٹریٹو پروناؤنز ہے، یہ یا وہ بولنے کے لیے ہے. لیکن الذی اور الذینہ یہ بھی جو ہے کنجنکشنز ہے. زیادہ ڈیٹیلز میں مت جائیے، صرف الذی اور الذینہ کے کیا معنی ہوتے ہیں یہ دیکھ لیجیے. الذی سنگولر ہے اور الذینہ، یہاں پر الذی جو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سنگولر ہے اور الذینہ یہ پلورل ہے. الذی اور الذینہ کے کیا معنی ہوتے ہیں، یعنی اب جیسے کہ محمد ایک لڑکا ہے، ٹھیک ہے؟ محمد ایک لڑکا ہے، لیکن کون سا لڑکا ہے؟ کون سا لڑکا ہے؟ محمد ایک لڑکا ہے وہ جو حافظ ہے. تو وہ جو آتا ہے وہ الذی یا الذینہ ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی ہم کسی دو سینٹینسز کو بیچ میں جوائن کرنے کے لیے کنجنکشن ڈال رہے ہیں اور فردر اس کو ایکسپلین بھی کر رہے ہیں. جیسے اولائک الذین اشتروا الحیاۃ، یعنی اولائک یہی لوگ، کون سے لوگ؟ وہ لوگ. الذین یہاں پہ یہی کون سے لوگ ہیں؟ وہ لوگ ہیں، ٹھیک ہے؟ جنہوں نے خرید لی زندگی کو، ٹھیک ہے؟ یہاں پر قال الذین، قال یعنی کہا، کس نے کہا؟ کس نے کہا؟ الذین، یہاں پر ان لوگوں نے کہا. لا یعلمون، کے نہیں جانتے، ٹھیک ہے؟ تو الذین یعنی وہ لوگ، الذین وہ لوگ. یہاں پر ہذا یہ، ابھی ہم نے لیا الذی، ہذا یہ، یہ کیا چیز ہے؟ الذی وہی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ وہی ہے. رزقنا، ہم رزق دیے گئے، من قبل، اس سے پہلے، یعنی رزق کے بارے میں کہا جا رہا ہے. یہ رزق وہی ہے جو ہم اس سے پہلے دیے گئے تھے. اسی طرح یہاں پر اس آیت میں دیکھ سکتے ہیں ذالکا، ذالکا یعنی وہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ الکتاب، کتاب، لا ریب فیہ، نہیں کوئی شک، فی ہم پہلے لے چکے، فی کو اب دو حصے کریے، فی یعنی ان، ہی یعنی ہم نے کتابہ لیا تھا، وہ والا ہی ہے یہاں پر، ہو یا ہی کے فارم میں آتا ہے یہ، اس میں یعنی فی میں، اور ہی یعنی اس میں، ہدن ہدایت ہے، للمستقین، لی فور ہے، مستقین پلورل ہے، ٹھیک ہے؟ الذینہ، یہاں پر دیکھیں یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے، وہ کتاب، نہیں کوئی شک، اس میں ہدایت ہے متقیوں کے لیے یا تقویٰ کرنے والوں کے لیے. اب یہ تقویٰ کرنے والے کون ہیں؟ یہ تقویٰ کرنے والے الذینہ، وہ لوگ، ٹھیک ہے؟ الذینہ یعنی یہ متقین، وہ لوگ ہیں، یؤمنون، ایمان لائے ہیں، بالغیب، یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ہم پہلے لے چکے ہیں، سات غیب کے، غیب پر، و اور جیسے میں نے بتایا تھا کہ و کیا
के मायने और के हैं, युकीमून सला वो कायम करते हैं नमाज, व मिम्मा एक्चुअली मिन और मा है, मिन यानी हम पहले ले चुके हैं से, ठीक है, तो मिम्मा रज़क़नाहुम रिज़्क़ दिया हमने उनको। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक तो अल्लज़ीना और दूसरी चीज़ें हमने जो पढ़ी, अभी थोड़ा सा उसका भी रिवीजन हो जाए इस आयत में। आई होप इस लेसन से आपको फ़ायदा पहुँचा होगा। आपको जावा नमस्ते।